بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. آج دن بھر آپ کو تھکاوٹ نظر آ رہی ہوگی چہرے پر. ہم اس وقت بالا کوٹ میں ہیں اور سارا دن ہم یہاں سے دور پہاڑوں میں عین وادی کے بیچ میں دریائے کنہار کے کنارے کنارے آپ کے لیے شان رمضان کا پرومو ریکارڈ کروا رہے تھے. اس کے مختلف شارٹس تھے، بہت خوبصورت. اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کو بنایا، اتنے پیارے مناظر، اتنے خوبصورت گھر، اتنا بہترین دریا، اتنی پیاری وادی کہ آپ اور ہم شاید گھر بیٹھ کر باہر کے ممالک کے مناظر دیکھ کر بہت لطف لیتے ہیں، لیکن آپ یہاں کے منظر دیکھیں گے انشاءاللہ اس پرومو میں تو آپ کو بہت مزہ آئے گا، بہت فخر ہوگا کہ پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے ایسی خوبصورت جگہیں بنائی ہیں. تو آج الحمدللہ پوری ٹیم نے بہت محنت کی، جتنے بھی لوگ تھے آپ یقین کیجئے صرف اوپر سے نیچے تک جانا اور وہ ہیوی سامان جو ریکارڈنگ کا ہے وہ اٹھا کر اپنے ساتھ لے کر جانا. تو پوری ٹیم کو میں سمجھتا ہوں کہ شاید تحسین بھی پیش کیا جانا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں سے یہ درخواست کہ آپ دعا بھی پیش کیا جانا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں سے یہ درخواست کہ آپ دعا بھی کیجئے کہ خیر وافیت سے ہم یہ پرومو جو کہ آپ ہی لوگوں کے لیے ریکارڈ کر رہے ہیں اسے ریکارڈ کریں، آپ جلد سے جلد اسے آن ایئر دیکھیں. میں اب دو دن کی ریکارڈنگ کے بعد یہاں سے نکل جاؤں گا اسلام آباد. ہماری کوشش تو تھی کہ ساتھ ساتھ ہم پوسٹ کرتے رہیں سب چیزیں، لیکن ظاہر ہے چونکہ سگنلز نہیں تھے وہاں پہ، تو اب ہم یہ ریکارڈ کر رہے ہیں. یہ ویڈیو بھی آپ دیکھیں گے، اس کے بعد کچھ تصویریں بھی، کچھ یادیں بھی آپ سے شیئر کریں گے. ہماری ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ ہماری خوشی، ہمارا کام، ہم جس بھی کیفیت میں، وہ سب آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتے رہیں. ہم آپ کی فیملی ہیں، آپ ہمیں فیملی کی طرح عزت اور رسپیکٹ دیتے ہیں، تو ہماری سب چیزیں آپ کے سامنے ہوتی ہیں، ہم سب خوشی سے آپ سے شیئر کرتے ہیں. تو اب میں یہاں سے نکلوں گا تو برامی صاحب اب تقریباً کچھ دیر پہلے اسلام آباد سے بالا کوٹ کے لیے نکلا ہے. 5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے اور خطرناک ڈرائیو ہے، تو وہ یہاں پہنچیں گے، میں واپس اسلام آباد چلا جاؤں گا، اور اسلام آباد جا کر ہم نیکی کے جو مستحقین ہیں ان کی ریکارڈنگ پنجاب بھر میں اور اسلام آباد میں راولپنڈی میں کریں گے، تاکہ انہیں اپنے بھائیوں کے سامنے لے کر آ سکیں اور ان سے درخواست کریں کہ ہم کچھ لوگوں کی زندگی کو مل کر تبدیل کریں. تو انشاءاللہ شان رمضان کا پرومو بھی بہت جلد اسکرین پر آن ایئر ہوگا، آپ دیکھیے گا، فیڈ بیک سے بھی آگاہ کیجیے گا. آئی ایم شیور انشاءاللہ آپ کو اچھا لگے گا جتنی محنت ہم لوگ یہاں کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ پھر رمضان نشریات خاص طور پر میں خود بھی بہت ایکسائٹیڈ ہوں، ہماری ٹیم بھی بہت ایکسائٹیڈ ہے، آئی ایم شیور کہ آپ لوگ بھی دیکھنا چاہتے ہوں گے کہ اس بار